الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں، حیات المسلمین کی رو نمبر 24 میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن و حدیث کی روشنی میں چار اہم باتیں بیان فرمائی ہیں، جن پر عمل کرنے سے مسلمانوں کی زندگی خوشگوار بنتی ہے، پر راحت بنتی ہے، پر عافیت بنتی ہے، پر سکون بنتی ہے. جن میں سے ایک بات کا بیان ہو چکا ہے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے اہم امور باہمی مشورے سے انجام دیا کرے. دوسری بات کا آج بیان انشاءاللہ شروع ہو رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں اتفاق و اتحاد اور محبت سے رہنا چاہیے، اور تیسری بات یہ ہے کہ اپنے سارے معاملات بالکل صاف اور درست رکھنے چاہیے، اور چوتھی بات یہ ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں مل جل کر بہت ہی ایسے انداز سے رہنا چاہیے کہ ایک کو دوسرے سے راحت ملے، ایک کو دوسرے سے آرام ملے، ایک دوسرے کا معاون اور مددگار بنے، کسی کو کسی سے ناحق تکلیف نہ پہنچے. اسے کہتے ہیں حسن معاشرت. چاروں باتیں آپ جانتے ہیں اور آپ کی سمجھ میں آ رہی ہوں گی کہ کتنی اہم ہیں، اور یہ بھی آپ کے سمجھ میں اچھی طرح انشاءاللہ آ گیا ہوگا کہ یہ چیزیں بھی سراسر دین ہیں، یہ بھی ہمارے دین کا اہم حصہ ہے، اور ان پر آج ہمارا عمل تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. اسی وجہ سے ہماری معاشرت بڑی خراب ہے اور ہم معاشرتی طور پر بہت تکلیف میں ہیں، بے چینی اور پریشانیوں میں مبتلا ہیں. وجہ ظاہر ہے کہ ان پر عمل نہیں ہے. اگر ہمارا ان پر عمل شروع ہو جائے تو ہماری یہ بے چینی ختم ہو سکتی ہے، یہ کرب ختم ہو سکتا ہے، اور سکون کی زندگی، راحت کی زندگی اور عافیت کی زندگی
انشاءاللہ بآسانی حاصل ہو سکتی ہے. اور یہ بھی ہم اچھی طرح سمجھ لیں کہ دین صرف نماز روزے پڑھنے تک محدود نہیں ہے. جیسے کہ عام لوگوں کے ذہن میں ہے کہ بس دین اس کا نام ہے کہ رمضان میں روزے رکھ لو، پانچ وقت کی نماز پڑھ لو، کچھ نوافل پڑھ لو، کچھ تسبیحات پڑھ لو، پھر جو چاہے کرو. یہ تصور بالکل غلط ہے. اسی کی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی وضاحت کرتے رہے اور لوگوں کے ذہنوں میں یہ بٹھانے کی کوشش فرماتے رہے کہ دین ان سب باتوں پر عمل کرنے کا نام ہے. چنانچہ اس کتاب میں حضرت نے 25 بنیادی اعمال بیان فرمائے اور فرمایا کہ جو ان 25 اعمال کو اپنے عمل میں لے لے گا اور ان پر عمل پیرا ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ذلت کو عزت میں بدل دے گا، اس کی پریشانی کو عافیت میں بدل دے گا، اس کی معاشی تنگ دستی کو کشادگی اور فراخی میں تبدیل فرما دیں گے، اور اصل مالداری اور غنا دل کا غنا ہے، وہ نہیں ہے تو کروڑ پتی بھی فقیر ہے، اور اگر استغنا حاصل ہے دل کے اعتبار سے وہ غنی ہے تو فقیر بھی امیر ہے، فقیر بھی امیروں کے امیروں سے بھی بڑھ کر ہے. ان 25 اعمال پر عمل کرنے سے دل مستغنی ہوتا ہے، دل غنی اور بے نیاز ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بقدر ضرورت دنیا بھی اس کو اتنی عطا فرما دیتے ہیں کہ اس کی زندگی سکون سے گزرتی ہے. تو ان 25 اعمال میں نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، حج بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ اعمال بھی ہیں کہ سب مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے تمام اہم اور ضروری کاموں کو محض اپنی عقل سے حل نہ کریں بلکہ صاحب مشورہ سے اور اہل مشورہ سے مشورہ کر کے، استخارہ کر کے، پھر جدھر اس کے دل کا رجحان ہو اس کو کرے تو انشاءاللہ غلطی بھی کم سے کم ہوگی. جتنی غلطی کم ہوگی اتنی زیادہ پریشانی کم ہوگی، جتنی غلطیاں زیادہ ہوں گی اتنی پریشانیاں زیادہ ہوں گی. تو پریشانی سے بچنے کا حل یہی ہے کہ اہم اور ضروری کاموں کو مشورہ کر کے انجام دینے کا معمول بنائے. اور ایسے ہی دوسرا عمل یہ ہے کہ آپس میں محبت سے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر انسیت رکھی ہے، انسیت، الفت، محبت، یگانگت، ملاپ اللہ پاک نے رکھا ہے. جہاں بھی رہتا ہے نا یہ محبت سے رہتا ہے. اگر انسان انسان ہے، اگر انسان واقعی انسان ہے، جہاں بھی ہوگا محبت سے رہے گا. جب محبت سے رہے گا تو گھر میں بھی محبت سے رہے گا، ماں باپ کے ساتھ ہوگا تو بھی محبت سے رہے گا، میاں بیوی کے ساتھ ہوگا تو محبت سے ہوگا، بہن بھائیوں کے ساتھ ہوگا تو محبت ہوگی، دوست احباب کے ساتھ ہوگا تو وہاں محبت ہوگی، خاندان برادری رشتے داروں کے ساتھ ہوگا تو وہاں بھی محبت ہوگی، ہر جگہ محبت ہوگی. اور جب محبت ہوگی تو اتفاق بھی ہوگا، اتحاد بھی ہوگا، کیونکہ جب یہ دوسروں سے محبت کرے گا وہ بھی اس سے محبت کریں گے. یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب انسان کی طبیعت بنائی ہے کہ یہ محبت کرے دوسرے محبت کرتے ہیں، یہ نفرت کرے تو دوسرے نفرت کرتے ہیں، یہ جھگڑا کرے تو دوسرے بھی جھگڑا کرتے ہیں، یہ لڑائی کرے تو دوسرے بھی لڑائی کرتے ہیں. تو اصل چیز انسان میں یہ ہے کہ اس میں الفت ہو، محبت ہو، اور یہی اتفاق و اتحاد کی جڑ ہے. جب ایک گھر میں سب ایک دوسرے سے محبت کریں گے تو اتفاق ہوگی نہیں ہوگی؟
ایسے جتنے بھی احباب ہیں ان کے اندر بھی محبت ہے تو اتفاق ہے. اسی طرح خاندان میں، اسی طرح برادری میں سمجھ لو، اسی طریقے سے ساری مسلمانوں میں سمجھ لو. ہمیں تو تعلیم یہی دی ہے اللہ اس کے رسول نے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ دوسرے مسلمان سے محبت کرے اور اس کے ساتھ محبت سے رہے. لہذا حضرت نے یہاں دوسری بات بیان کرنا شروع فرمائی ہے کہ مسلمان آپس میں اتفاق و اتحاد سے رہیں، محبت سے رہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد کا ترجمہ نقل فرمایا ہے، اللہ پاک کا ارشاد یہ ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اے مسلمانوں تم اللہ تعالیٰ کی رسی کو یعنی دین حق کو مضبوطی سے پکڑے رہو، یعنی قائم رہو، دین پر قائم رہو، اس طور پر کہ آپس میں متفق بھی رہو اور باہم نہ اتفاق بھی نہ کرو. ایسی دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد کا ترجمہ ہے، اور وہ اس آیت کا ترجمہ ہے، وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے دلوں میں اتفاق پیدا کر دیا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے احسانات میں سے، اور جب احسانات میں سے تو معلوم ہوا کہ یہ بہت عظیم و شان چیز ہے. اتفاق بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے ہر قیمت پر اسے حاصل کرنا چاہیے. اور جن باتوں سے اتحاد ختم ہوتا ہے، اتفاق پارا پارا ہوتا ہے، ان سے بچو. ایک اور حضرت کے ارشاد کا ترجمہ حضرت نے نقل فرمایا ہے، تمام امور میں اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، آپس میں لڑائی جھگڑا مت کرو، ورنہ باہمی نہ اتفاقی سے کم ہمت ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، یعنی تمہارا روب جاتا رہے گا. ان تینوں آیتوں میں اللہ پاک نے مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد سے اور مل جل کر رہنے سے اور محبت سے رہنے کا حکم دیا ہے. جب حکم دیا تو بس ضروری ہے، ضروری ہے تو بس جیسے نماز روزے کا حکم ہے، یہ بھی حکم ہے، لہذا اس کو حکم کو بھی ماننا چاہیے. اور جیسے نماز پر نماز کا حکم سن کر آدمی نماز پڑھتا ہے، روزے کا حکم سن کر روزہ رکھتا ہے، زکوٰۃ اور حج کا حکم سن کر کے بجا لاتا ہے، یہ حکم بھی بجا لانا چاہیے. اور اسی غرض سے ہم لوگ یہاں جمع ہوتے ہیں کہ جو بھی اللہ اس کے رسول کی بات سنیں بلا تاخیر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اب میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اتفاق کی جڑ کیا ہے، اور افتراق کی جڑ کیا ہے، کیونکہ جڑ اگر آدمی کو پکڑ لے تو پورا درخت قبضے میں آ جاتا ہے. کسی بھی چیز کی جڑ پکڑ لو تو باقی پوری جو کچھ اس کے اوپر ہے ساری کی ساری چیز قابو میں آ جاتی ہے. اسی طرح جڑ سمجھنے سے حقیقت بھی اصل میں سمجھ میں آ جاتی ہے. تو اس آیت تیسری آیت میں اللہ پاک نے بتا دیا کہ اتفاق و اتحاد کی جڑ جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے، اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت صرف نماز روزے تک محدود نہیں ہے، سارے ہی احکام ان کی اطاعت اور فرما برداری کا حصہ ہے. لہذا اصلاح اس کا نام ہے کہ بندہ کسی اللہ والے کی رہنمائی میں دین پر پوری طرح عمل کرنے والا بن جائے، کیونکہ از خود آدمی سارے دین پر عمل کرے عام طور پر یہ مشکل ہوتا ہے.
کہیں آدمی عمل کرے گا کہیں عمل نہیں کرے گا، کہیں عمل کرے گا کہیں عمل نہیں کرے گا، کہیں اپنی خواہش پر عمل کر لے گا، کہیں دوسروں کی باتوں پر عمل کر لے گا، کہیں دین پر عمل کر لے گا. لیکن جب کسی کی رہنمائی میں چلتا ہے تو چونکہ اس کے حکم کے مطابق چلنا ہوتا ہے، لہذا ہر جگہ اب اسی کی بات ماننی پڑے گی اس کو، تو اس سے دین پہ چلنا آدمی کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اس لیے کہا گیا کہ کسی اللہ والے کا دامن تھامو، کسی اللہ والے سے اپنا تعلق جوڑو، اس کو اپنا رہبر رہنما بناؤ اور اس سے پوچھ پوچھ کے زندگی گزارو. زندگی کے سارے معاملات اسی سے پوچھ پوچھ کے اپنے حل کرو اور اس کے مطابق عمل کرو. اس پر ایک شعر یاد آیا کہ ان سے ملنے کی ہے یہی ایک راہ، ملنے والوں سے راہ پیدا کر. ان سے ملنے کی ہے یہی ایک راہ، ملنے والوں سے راہ پیدا کر. اور یہ اللہ والے ہی پھر چونکہ دین پر عمل کرنے میں یہ کامل ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ ان پر دین کی باتوں کی جو حقیقت ہیں وہ واضح فرما دیتے ہیں. اور میں بیشتر حکیم الامت حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی باتیں ہی عرض کیا کرتا ہوں. تو جڑ اگر سمجھ میں آ جائے تو پھر ساری بات سمجھ میں آ جاتی ہے. تو اتفاق کی جڑ کیا ہے اور افتراق و انتشار کی جڑ کیا ہے وہ سمجھ لو. تو یاد رکھو، اتفاق کی جڑ توازو ہے. جس شخص کے دل میں توازو ہوگی اس سے اتفاق ہو جائے گا، اور جس کے دل میں توازو نہیں ہوگی اتفاق نہیں ہوگا. بس یہ ہمارے بزرگوں کی بات ہے، یہ اور بالکل اپنی جگہ پر حق ہے. وجہ اس کی ہے کہ جب توازو ہوگی نا تو اس سے ساری باتیں ایسی پیدا ہوں گی کہ سب جوڑنے والی ہوں گی. سب سے پہلے توازو کو سمجھ لو. توازو کسے کہتے ہیں؟ توازو سے کہتے ہیں کہ ہر شخص فی الحال اپنے آپ کو اپنے دل کے اندر دوسروں سے کم تر سمجھے، اور ہر مسلمان کو فی الحال اپنے سے افضل سمجھے، چاہے وہ ظاہراً کتنے ہی برا ہو اور کتنے ہی آوارہ ہو اور کتنے ہی نکما نالائق ہو. اسے کہتے ہیں توازو. تو جب ہر شخص یعنی ہر مسلمان ہر وقت ہر جگہ اپنے دل میں اپنے آپ کو سب سے کم سمجھے گا اور دوسروں کو اپنے سے افضل سمجھے گا تو لڑائی ہوگی، مذاق ہوگا، تانہ زنی ہوگی، غیبت ہوگی، ہو ہی نہیں سکتی. اور جب نہیں ہوگی تو محبت ہوگی، یقیناً محبت. یہ سب سے محبت کرے کیوں؟ سب کو اپنے سے اچھا سمجھ رہا ہے. ہر آدمی اپنے سے اچھے کو اچھا سمجھتا ہے، نہیں سمجھتا. جب اچھا سمجھتا ہے تو اس سے محبت بھی کرتا ہے. لہذا اصل چیز ہے توازو. اگر توازو ہمارے دل میں پیدا ہو جائے تو ہمارے اندر اتفاق خود بخود آ جائے گا، خود بخود محبت آ جائے گی، خود بخود ملاپ ہو جائے گا، خود بخود جوڑ ہو جائے گا، خود بخود اختلاف ختم ہو جائے گا. کیوں؟ توازو کے نتیجے میں سب سے پہلے انسان کے دل میں دوسرے کا اکرام آئے گا، دوسرے کو آدمی اپنے اس کی عزت کرے گا، اس کا احترام کرے گا. کیوں؟ اس کو اپنے سے اچھا سمجھ رہا ہے اور اس کو اپنے سے افضل سمجھ رہا ہے، اور اپنے آپ کو اس سے کم تر سمجھ رہا ہے، اس سے اپنے آپ کو حقیر سمجھ رہا ہے. جب سمجھ رہا ہے تو بھائی سب سے پہلے دوسرے کی عزت کرے گا، یہ تم میرے سے بڑا ہے، چاہے ظاہراً واقعی چھوٹا ہو مگر وہ اس کا اکرام کرے گا. اور اکرام میں محبت ہوتی ہے. آپ کسی کا بھی اکرام کرو وہ آپ سے محبت کرے گا. آپ کسی کا بھی اکرام کر کے دیکھ لو، احترام کر کے دیکھ لو، فوراً آپ کے سامنے جھک جائے گا. تو اس کے دل میں توازو ہوگی تو پہلے اس کے دل میں اکرام پیدا ہوگا، وہ سب کا اکرام کرے گا. جب اکرام کرے گا تو پھر بھائی اور بھی چند باتیں اس کے ساتھ ساتھ اس کے لوازمات میں سے، جب دوسرے کا اکرام کرے گا تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، کیونکہ یہ تو بے اکرامی کی بات ہے، دوسرے کو نقصان نہیں پہنچائے گا. اب نقصان پہنچتا ہے جان سے بھی، مال سے بھی، اشارے اور کنائے سے بھی.
تینوں طرح سے وہ اس کی بے کرامی نہیں کرے گا، زبان سے بھی اس کی تعریف تو کرے گا، غیبت نہیں کر سکتا، تعریف تو کرے گا اس کو برا بھلا نہیں کہے گا، تعریف تو کرے گا اس کو غصہ نہیں کرے گا، تعریف تو کرے گا اسے جھگڑا نہیں کرے گا، تعریف تو کرے گا اس کو مارے گا نہیں، تو نہ جانی نقصان پہنچائے گا نہ مالی نقصان پہنچائے گا، تو بھائی جب کچھ بھی نہیں پہنچائے گا تو محبت ہوگی نہیں ہوگی، خود بخود محبت ہوگی. اب یہ عمل ہمارے گھر میں ہو جائے سب کے اندر تو گھر کے اندر اتفاق، بہن بھائیوں میں اگر یہ بات سب میں آ جائے تو سب میں اتفاق، خاندان میں آ جائے تو اس میں اتفاق، برادری میں آ جائے تو اس میں اتفاق اور محبت، سارے مسلمانوں میں آ جائے تو سب مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد. اور اتفاق و اتحاد ایسی زبردست طاقت ہے کوئی اسے توڑ نہیں سکتا. ایک باپ نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کرنے کے لیے مرنے سے پہلے ان کو جمع کیا اور ان کو اتفاق کی عمل سے تلقین کی، ان کو جمع کیا اور ان کے سامنے ایک تنکا پھینک دیا ان کے سامنے تاکہ وہ توڑو وہ اس کو، تو ہر ایک نے لیا زاسی دے میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دی. کہا بھائی دیکھ لیا بھائی؟ ہاں دیکھ لیا، ہم سمجھ میں آ گئی بات. پھر ایک جھاڑو ان کے سامنے رکھ دی جو ویسی ہی تنکوں کی بنی ہوئی تھی، اسے بھائی تم سب مل کے توڑو اسے. سب نے زور لگا لیا مگر ٹوٹ کے نہ دے، ہاتھ دک گئے مگر وہ جس سے مس نہ ہو. یہ انہوں نے اپنے سامنے عمل کرایا. پھر کیا سمجھ گئے؟ سمجھ تم ایک رہو گے تو تمہیں کوئی توڑ نہیں سکے گا، جیسے تم جھاڑو نہیں توڑ سکے. اگر تم یہ تن کے سب الگ الگ کر دو تو تم نے ایک تن کے کو دیکھو کیا حشر کیا تم نے، ایک تن کے 100 ٹکڑے کر دیے. تو تم اگر الگ الگ رہو گے تو تم اس طریقے سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاؤ گے اور تمہارا کوئی حیثیت نہیں ہوگی. تو جب دل میں ایک عاجزی ہوگی اور نیاز ہوگی تو اس سے اکرام پیدا ہوگا، اور اکرام پیدا ہوگا تو پھر سب کے ساتھ اکرام ہوگا، سب کے ساتھ احترام ہوگا، سب کا ادب ہوگا، پھر سب سے محبت ہوگی، کسی کی برائی نہیں ہوگی، تو پھر اتفاقی ہوگا، اتحادی ہوگا، اور کیا ہوگا. یہ جڑ ہے، تواضع ہو جائے یہ جڑ ہے. لہذا تنظیمیں بھی ہیں دنیا میں، جماعتیں بھی ہیں بڑی بڑی اور فلاحی غیر فلاحی، اور جناب کہیں بھی اتفاق و اتحاد نہیں ہے، وجہ کہ توازن نہیں ہے. اور ہم دوسروں کی آواز کریں، ہم اپنی اپنی بات کریں کہ ہمارے آپس میں بھی اتفاق نہیں ہے الا ماشاءاللہ، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ توازن انقہ ہے. آج کل توازن انقہ ہے، یعنی بہت کم کسی کے اندر توازن ہوتی ہے، اور اگر کسی کے اندر تواضع ہوتی ہے تو اس کو تواضع کا صرف نام ہوتا ہے، تواضع کی روح نہیں ہوتی وہاں پر. یا اسے دھوکہ ہوتا ہے کہ میرے اندر تواضع ہے لیکن دراصل تواضع نہیں ہوتی، اس لیے وہاں پر اکرام نہیں ہوتا، محبت نہیں ہوتی، اور پھر جو اس کے اثرات ہیں وہ ظاہر نہیں ہوتے. من انسان تو انسان، آدمی کو جانور سے بھی آدمی کو تو اپنا آپا برا لگتا ہے. ایک بزرگ کا واقعہ مشہور ہے کہ وہ کہیں سے گزر رہے تھے، اور ہر زمانے میں کچھ آوارہ لوگ بھی ہوتے ہیں، مذاق اڑانے والے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو کچھ نوجوان تھے جو کہ ان کے مکان سے بھی ناواقف تھے اور تھے بھی کچھ آزاد خیال. مذاق ہی مذاق میں کسی نے ان سے کہہ دیا کہ تم سے تو میرا کتا اچھا، اللہ بچائے. کسی بزرگ کا، کسی مسلمان کا بھی ایسا مذاق نہیں کرنا چاہیے، کسی مسلمان کے بارے میں بھی ایسی بات نہیں کہنی چاہیے، لیکن آوارہ آوارہ ہی ہوتا ہے، آزاد آزادی ہوتا ہے، اللہ بچائے. تو ابھی تو غصے کی بات ہے یا نہیں کہ تم سے تو میرا کتا ہی اچھا، تو جو سنے اسے غصہ آوے ہی آوے. لیکن میں نے جسے بتایا کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ بڑے عالی ظرف ہوتے ہیں اور وہ تواضع کا پیکر ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائے. تو انہوں نے کوئی غصہ نہیں کیا، بجائے غصہ کرنے کے انہوں نے بڑا عجیب جواب دیا اور یہ فرمایا کہ بھائی میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ تمہارا کتا اچھا ہے یا میں اچھا ہوں،
یا میں برا ہوں اور کتا اچھا ہے، میں یہ کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ تو اللہ ہی بہتر جانے کون اچھا ہے. ہاں جس وقت میرا خاتمہ ایمان پر ہوگا تو اس وقت میں کہوں گا کہ ہاں میں اچھا ہوں کتے سے، کیونکہ اس وقت میرا خاتمہ ایمان پر ہو رہا ہوگا. اور جیسے خاتمہ ایمان پر ہوگا، ولا عبد مومن و خیر من مشرکین، اور کافر جو ہیں وہ جانور سے ہی بدتر ہیں. اس وقت تو میں کہہ سکتا ہوں کہ میں بہتر ہوں، اس لیے کہ میں جنت میں جاؤں گا، اور جانور غیر مکلف ہے، وہ کہیں نہیں. اس سے پہلے پہلے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ میرا خاتمہ اگر ایمان پر نہ ہوا تو مجھ سے کتا اچھا، اور اس لحاظ سے اچھا کہ اسے آخرت میں عذاب نہیں ہوگا. اور کافر کو تو عذاب ہوگا، اور عذاب بھی ایسا ویسا، اللہ بچائے اللہ بچائے، سخت ترین عذاب ہوگا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عذاب ہوگا. تو اگر خدا نہ خواستہ کفر پر انتقال ہوا تو میرے سے کتا اچھا، اور نہیں تو میں اس سے اچھا. تو دیکھو ان میں توازو تھی نا، تو زبردست غصے کی بات تھی، مگر غصہ نہیں آیا، انہیں پی گئے. اور یہ حکمت کی بات فرما دی. تو حقیقت یہ ہے کہ اگر صحیح معنی میں ہمارے اندر توازو آ جائے تو بھائی وہ توازو جو ہے نا، بس یہ اتفاق کی جڑ ہے. لہذا ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے میں اتفاق ہو اور ہم سب محبت سے رہیں، مثلا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں سب مل جل کر رہیں، تو ضرور یہ ہے کہ اپنے دل میں توازو پیدا کریں. اور ویسے توازو اتنی تو اپنے اختیار میں ہے کہ ہر آدمی اپنے دل میں یہ سمجھے کہ بھائی میں کچھ بھی نہیں ہوں، باقی سب مجھ سے بہتر ہیں، سب سے افضل ہیں. باقی یہ توازو حال بن جائے، اس کے لیے کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرنی پڑتی. جب کسی کی صحبت میں رہتے ہیں، چونکہ وہ اس پہ عمل پیرا ہوتے ہیں، اور ان کی چال ڈھال، اٹھنا بیٹھنا، بولنا چالنا، چلنا پھرنا، ہر نشست و برخاست سے توازو ٹپک رہی ہوتی، تو جو ان کے پاس رہتا ہے اس پر بھی اس کی چھینٹیں پڑتی ہیں، تو اس کا بھی رفتے رفتے توازو کا حال بن جاتا ہے. اور پھر اللہ کرے ہم بھی اس شعر کا مصداق بن جائیں، وہ تو ہوتے ہیں اس شعر کا مصداق. توازو کے بارے میں دو شعر ہیں. ایک شعر یہ ہے، مجھے خاک میں دبا دو میری خاک بھی اڑا دو، مجھے خاک میں دبا دو مجھے خاک میری خاک بھی اڑا دو، تیرے نام پر مٹا ہوں مجھے کیا غرض نشان سے. سبحان اللہ. اور دوسرا شعر یہ، تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے، تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے، تیری ہستی کے رنگ بو نہ رہے، تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے. یہ تکبر کی تا ہے بھائی، تکبر کی تا ہے. تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے، تیری ہستی کے رنگ بو نہ رہے. اور ہو کو اتنا بڑھا، ہو سے مراد ہے اللہ تعالیٰ کی، یہ ہو کی زمین اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ رہی ہے. اور ہو کو اتنا بڑا کہ ہو رہے تو نہ رہے. حضرت رومی رحمۃ اللہ علیہ نے مثنوی میں عجیب غریب ایک واقعہ لکھا ہے، جس سے توازو حاصل کرنے کا طریقہ بتایا. پہلے کسی زمانے میں ہندوستان جو تھا وہ تجارت کا مرکز تھا، اور یہاں کی مصنوعات پورے دنیا میں مقبول تھی. تو ایک سوداگر جو ایران کا رہنے والا تھا، وہ مال تجارت خریدنے کے لیے ایران سے ہندوستان گیا. تو چونکہ بڑا اہم سفر تھا اور تھا مال تجارت کے لیے، تو سب گھر والوں نے اپنی اپنی فرمائشیں بھی لکھوا دی، بلکہ اس تاجر نے اور سوداگر نے سب سے پوچھے بھائی تمہارے لیے ہندوستان سے کیا لاؤں، تمہارے لیے ہندوستان سے کیا لاؤں. تو سب نے اپنی اپنی فرمائشیں لکھوا دی کہ ہمارے لیے یہ لیا نا، ہمارے لیے یہ لیا نا. اس نے ایک طوطا بھی پالا ہوا تھا، ایک طوطا اس نے پالا ہوا تھا جو پنجرے کے اندر بند رہتا تھا، اور وہ پیاری پیاری باتیں کرتا تھا جیسے بات طوطے بولنے والے ہوتے ہیں.
یہ سوداگر کو اس سے بڑی محبت تھی، اور وہ جب بھی فارغ ہوتا تھا تو پنجرے کے پاس جا کے بیٹھ کر کے طوطے سے باتیں کرتا تھا اور اپنا دل بہلاتا تھا. شوق ہوتا ہے کسی کو پرندوں کا شوق ہوتا ہے، کسی کو کسی چیز کا شوق ہوتا ہے، اس کو طوطے پالنے کا شوق تھا اور ان سے باتیں کرنے کا شوق تھا. تو آخر میں وہ اپنے طوطے کے پاس بھی آیا اور اس سے کہا کہ ہاں بھائی تم بتاؤ تمہاری کیا فرمائش ہے، میں ہندوستان جا رہا ہوں. اس نے کہا کہ جب تم ہندوستان جاؤ اور کہیں جنگل سے گزرو یا کسی چمن سے گزرو اور وہاں تمہیں بہت سارے طوطے اور طوطیاں درختوں میں بیٹھے ہوئے ملیں تو بھائی ذرا میرا سلام کہہ دینا اور یہ پیغام کہہ دینا کہ میری قسمت کہ میں پنجرے کے اندر بند ہوں اور عمر قید کی سزا پا رہا ہوں، میرے رہا ہونے کا کوئی راستہ نہیں، میں تمہیں یاد کرتا ہوں دن رات روتا ہوں، تم کیسے خوش نصیب ہو کہ باغوں کے اندر اڑتے ہو، پھلوں کے درختوں پہ جا کے بیٹھتے ہو اور جو دل چاہتا ہے کھاتے ہو پیتے ہو، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیتے ہو، کبھی نہر پہ پیتے ہو، کبھی چشمے میں جا کے پانی پیتے ہو، تم کیسے مزے میں ہو. اور ایک میں تمہارا ساتھی ہوں کہ میں تمہیں یاد کر کر کے روتا ہوں اور قید کی سزا پا رہا ہوں، بس میرا یہ پیغام پہنچا دینا. تاجر نے اس کا پیغام اپنے ذہن میں رکھ لیا اور پھر ہندوستان چلا گیا. پھر اس نے اپنا کاروبار کیا، مال بیچا جو ایران سے لے گیا تھا، مال خریدا جو ہندوستان سے اس نے حاصل کیا تھا، اور پھر سب کی فرمائشیں بھی، ان کے تحائف بھی اس نے خریدے. اور اس فکر میں تھا کہ کہیں طوطے ملے تو میں ان کو اپنی طوطی کا پیغام دوں. وہ اتفاق سے ایک جگہ سے گزر رہا تھا، وہاں درختوں پر طوطے بیٹھے ہوئے تھے. بس اس نے یہ موقع بہت اچھا سمجھا اور غنیمت سمجھ کر کے اس نے اس کا پیغام دیا. پہلے سلام کیا اور کہا میرے پاس ایک طوطا ہے جو میرے پنجرے کے اندر بند ہے اور اس نے تم لوگوں کے لیے پیغام دیا ہے. جیسے اس نے یہ بات کہی تو سب کے سب خاموش ہو گئے، اور جیسے کہ ان کے اوپر اس کا بہت اثر ہے. اور پھر اس نے وہ دردناک پیغام اس کو دے دیا. جیسے اس نے اس کا یہ دردناک پیغام جو جیل میں سے اس نے دیا تھا ان کو سنایا تو ان پر کہتے ہیں ایک دم سناٹا چھا گیا. اور اچانک ایک طوطا جو ہے شاخ پہ بیٹھا ہوا دم سے نیچے آ کے گرا اور مر گیا. تو سوداگر کہتا ہے مجھے بڑا ہی افسوس ہوا، یار اس کے اوپر تو بڑا اثر ہوا، اس کا تو پتا پھٹ گیا اور اس تو بےچارا مری گیا، پیغام نہ سناتا تو اچھا تھا، لیکن اب کرتا کیا نہ کرتا. آخر افسردہ دل کے ساتھ وہ وہاں سے واپس لوٹا اور پھر سفر ختم کر کے اپنے وطن واپس پہنچا. گھر پہنچا اور سب کو تحائف بھی دیے اور تحفے بھی دیے، سب کو دیا. آخر میں پھر وہ اپنے طوطی کے پاس گیا تو اس طوطی نے کہا کہ سوداگر سے کہ بھائی آپ نے میرا سلام پیام پہنچا دیا. ہاں بھائی پہنچا دیا. کہا کہ جو کچھ انہوں نے کہا یا جو کچھ انہوں نے کیا مجھے بتا دو، جیسے انہوں نے کیا ہے جیسے انہوں نے کہا ہے مجھے بتاؤ. میں ایسے ہی بتاؤں گا. کہا میں نے تمہارا سلام کہا، پھر تمہاری غم بھرا پیغام ان کو دیا، تو بھائی تمہارے پیغام کا اتنا اثر ہوا کہ اچانک ایک طوطے سے تمہارا غم اور تمہاری جدائی برداشت نہ ہوئی اور وہ ایک دم پھڑ پڑاتا ہوا نیچے آیا اور بے دم ہو گیا. یہ سنتے ہی وہ طوطا جو اندر پنجرے بند تھا اور ہنڈیا کے ڈھکن پہ بیٹھا ہوا تھا دھم سے نیچے آگے گر گیا، وہ بھی مر گیا. اب تو اس آجر کو اور بھی غم ہو کہ لے بھائی یک نشد دو شد، اور پہلے وہ مرا تھا اب یہی بےچارا مر گیا، یہ تو میرا پالا باپ بڑا قیمتی طوطا تھا، بڑا مہنگا تھا بھائی یہ تو، اور اس کو تو میں نے مدتوں بولنا سکھایا تھا، یہ تو ختم ہی ہو گیا، اسے تو آنکھوں سے آنسو لڑک گئے. بڑا غمگین ہوا، بڑا افسوس ہوا، لیکن آپ جانتے ہیں مرنے کے بعد کتنے ہی محبوب ہو آخر اس کو جدا کرنا پڑتا ہے. اس نے پنجرہ کھولا اور اندر سے طوطے کو نکالا اور ڈال دیا، پھر سے اڑ کے وہ جا کے درخت پہ بیٹھ. واہ کرے گی
کہ ارے یہ کیا، یہ کیا تم نے کیا؟ کہا کہ خواجہ، خواجہ کہتے ہیں سردار کو اور آقا کو، دراصل میں نے جو پیغام دیا تھا ہندوستان کے طوطوں کو، تو ان سے میں نے کہا تھا کہ بھائی میں تو جیل میں بند ہوں اور میری زندگی پر اب رہائی کی کوئی امید نہیں ہے، تو اس نے اپنے عمل سے مجھے یہ پیغام دیا کہ اگر تو پنجرے میں بند رہے گا تو دیکھ کبھی بھی دھواں دھار تقریر کرنے سے باہر نہیں آ سکتا، کتنے تو قید کی مذمت کر لے اور کتنی تو آزادی کے ترانے گا لے، لیکن تجھے کوئی بھی پنجرے سے نکال، اس کے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ نہ گا نہ بول نہ تول، بس تو اپنے آپ کو پست کر لے، اور جیسے میں اپنے آپ کو مار رہا ہوں تو بھی اپنے آپ کو مار لے، تو ایک منٹ میں باہر آ جائے گا۔ تو اس نے اپنے عمل سے مجھے سبق دیا، میں نے اس میں عمل کیا، الحمدللہ میں آزاد ہوں اور اب اپنے وطن کو جاتا ہوں۔ جب اس نے یہ کہا تو اس نے ساتھ ساتھ بزبان حال ایک شعر مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے یا حضرت مولانا حکیم محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس حکایت میں بیان فرمایا ہے کہ اس طوطے نے اپنے حال سے یہ شعر کہا، جزاک اللہ کے چشمم باز کر دی، مرحبا جان جا ہم راز کر دی، جزاک اللہ کے چشمم باز کر دی، مرحبا جان جا ہم راز کر دی، اے اپنے وطن کو جانے والے، اللہ تعالیٰ تجھے جزائے خیر دے کہ تو نے اپنے عمل سے میری بھی آنکھیں کھول دی، اور میں اللہ تعالیٰ سے ٹوٹا ہوا تھا، تو نے میرا رشتہ اللہ تعالیٰ سے جوڑ دیا۔ کہ اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا راستہ صرف اور صرف تواضع ہے، اور تواضع جو ہے وہ اکڑ پھوں سے نہیں آتی، اپنے گن گانے سے نہیں آتی کہ میں علامہ ہوں اور یہ فہامہ ہوں اور میں بڑا سخی ہوں اور میں بڑا دل والا ہوں اور میں بڑا علامہ ہوں اور ایسا ہوں اور ویسا ہوں، اس سے نہیں آتی تواضع، اپنے آپ کو مٹانے سے آتی، اپنے آپ کو مارنے سے آتی ہے کہ تم مر جاؤ، یعنی یہ کہو کہ میں کچھ نہیں ہوں، جو کچھ بھی سب اللہ پاک ہے، میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، میرا اپنا کوئی کمال نہیں ہے۔ جب یہ اپنے دل میں خیال کرو گے تو گویا تم نے اپنے آپ کو مار لیا، تو جیسے اس میں نے اپنے آپ کو مارا میں باہر آ گیا، اب تم بھی اپنے آپ کو مار لو، تم بھی کیا کہتے ہیں جنت کے باغوں کے اندر سیر کرو گے، اور اس نفس و شیطان کی جیل سے رہا ہو جاؤ گے، اور رہا ہو کر کے قرب خداوندی کے باغ میں تم پرواز کرو گے ان شاء اللہ تعالیٰ، وہاں کے باغ و بہار سے تم نعمتیں حاصل کرو گے۔ یہ ہے تو تواضع حاصل ہوتی ہے اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھنے سے، کچھ نہ سمجھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ یوں کہو کہ میں جاہل ہوں حالانکہ آپ عالم ہو، یا حافظ ہو کہو میں ان پڑھ ہوں، نہیں، جو کمالات بھی اللہ نے آپ کو دیے دین کے یا دنیا کے، وہ کمال اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرو، اور یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے مجھ کو عطا فرمایا، میں اس لائق نہیں ہوں، اور اس پر شکر ادا کرو، اس کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑا مت سمجھو، بڑا مت کہو اس کی وجہ سے، بڑا مت سمجھو، بڑا مت کہو اس کی وجہ سے، بس اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اس کے مال دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جمال دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اولاد دی ہے تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، علم دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، عمل دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جو خوبی بھی دی ہے ان کی عطا ہے، میرا کمال نہیں ہے، اور میں اپنی ذات کے اعتبار سے ہر مسلمان سے کم تر اور ہر مسلمان فی الحال مجھ سے افضل۔ تو یہ ہے، اس کا مراقبہ کرنے سے، استحضار کرنے سے اور کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرنے سے انسان کے دل میں تواضع آتی ہے، جب تواضع آئے گی تو اس کے ساتھ اس کے جتنے بھی لوازمات ہیں وہ بھی ساتھ آئیں گے، جس کا میں نے بتایا تھا، اکرام آئے گا، احترام آئے گا، محبت آئے گی، کسی کی غیبت نہیں ہوگی، دوسروں کی تعریف ہوگی، لڑائی ہو جائے گی تو معاف کر دے گا، اور کیا کہتے ہیں جھگڑے گا نہیں کسی سے، اور کسی پہ غصہ نہیں کرے گا، اور کسی کی بے کرامی نہیں کرے گا، یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ آئیں گی، یہ ساری چیزیں اتفاق کے لیے ضروری ہیں، ان سب سے اتفاق ہوتا ہے، ان سب سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ ایسی ایک جڑ نا اتفاقی کی وہ انشاءاللہ آئندہ بیان کروں گا، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا رب العالمين یا حیو یا قیوم یا ذل جلال والاکرام ہم سب کے اگلے اور پچھلے چھوٹے اور بڑے خفیہ اعلانیہ سارے گناہ معاف فرما یا اللہ ہم سب کے اگلے اور پچھلے چھوٹے اور بڑے خفیہ اعلانیہ سارے گناہوں کو معاف فرما اور ہم میں اتفاق و اتحاد پیدا فرما یا اللہ ہم میں اور سب مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد پیدا فرما یا اللہ ہم میں ہمارے گھروں میں ہمارے رشتہ داروں میں ہمارے ذرا اقارب میں دوست احباب میں جملہ متعلقین میں محبت پیدا فرما الفت پیدا فرما اور الفت و محبت اور اتفاق و اتحاد کی جو جڑ ہے تواضع وہ ہم سب کو نصیب فرما یا اللہ ہم سب کو تواضع نصیب فرما یا اللہ ہم سب کو تواضع نصیب فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما ہر شر سے پناہ عطا فرما یا اللہ جو جو احباب اور خواتین و حضرات جہاں جہاں یہ بیان سن رہے ہیں سب کی نیک مرادیں پوری فرما ہماری بھی اور ان کی بھی مغفرت فرما ہمیں بھی اور ان کو بھی تواضع عطا فرما یا ارحم الراحمین ہم سب کا خاتمہ کامل و خالص ایمان پر فرما دونوں جہاں میں صلح و فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين رحمتك يا رب.